انسان کی تمام تر ترقیاں سائنس اور ٹیکنالوجی کی اوقات فقط ایک وائرس ہے. اے اللہ ہم تیری طاقت کا اظہار کر کے اقرار کر کے اپنے سروں کو جھکا کر اپنے ہاتھوں کو پھیلا کر اپنے ہتھیاروں کو تیری بارگاہ میں ڈال کر اپنے سروں کو جھکا کر تیری بارگاہ میں حاضر ہیں. پروردگار ہمیں اس افتاد سے نجات عطا فرما دے. یا اللہ دنیا بھر میں اس وقت ایک کوہرام کا عالم ہے, قیامت صغرا بپا ہے. اے پروردگار کسی کو نہیں معلوم کہ کون کس وقت لقمہ اجل بن جائے گا. اے اللہ تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ, تجھے تیری کریمی کا واسطہ. تو کریم ہے, تو کریم ہے, تو کریم ہے, تو رحیم ہے, تو رحیم ہے, تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ دے کر پکارتے ہیں. اے الہ العالمین ہمیں اس وائرس سے نجات عطا فرما دے. پروردگار تجھے تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ. ہم گناہگار تیری بارگاہ میں حاضر ہیں, ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ پروردگار, اپنی شان کریمی کو دیکھ. اے اللہ تیرا کرم بہت بڑا ہے, تیرا فضل بہت بڑا ہے, تو بہت بڑا ہے, تیرے علاوہ دنیا میں کوئی طاقت نہیں ہے کہ اس افتاد سے ہمیں چھٹکارا عطا کر دے. اے الہ العالمین تجھے تیری کریمی کا واسطہ, تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ, تجھے تیرے رحمان ہونے کا واسطہ, تجھے تیرے رحیم ہونے کا واسطہ. اے اللہ تجھے تیرے کریم ہونے کا واسطہ ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما دے. کریمی کا صدقہ میرے مولا تو دے دے الہی. کریمی کا صدقہ میرے مولا تو دے دے الہی. کریمی کا صدقہ نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کیسے, تیرا ہوں میں تجھ سے دعا مانگتا. اللہ تو کرم نہیں فرمائے گا تو کون کرم فرمائے گا؟ اے اللہ تو اگر معاف نہیں فرمائے گا تو کون معاف فرمائے گا؟ اے اللہ اگر تو ہماری توبہ کو قبول نہیں کرے گا تو کون ہماری توبہ کو قبول کرے گا؟ اے اللہ اگر تو ہمارے بہتے ہوئے آنسوؤں کی لاج نہیں رکھے گا تو کون رکھے گا؟ اے اللہ اگر تو ہمارے جھکے ہوئے سروں کی لاج نہیں رکھے گا تو کون رکھے گا؟ اے اللہ یہ دامن ہم تیرے آگے نہ پھیلائیں تو کس کے آگے پھیلائیں, یہ ہاتھ تیرے آگے نہ پھیلائیں تو کس کے آگے پھیلائیں؟ اے الہ العالمین تجھے نہ پکارے تو کس کو پکارے؟ ہم جانتے ہیں ہمارا ایمان ہے پروردگار, کوئی سائنس, کوئی ٹیکنالوجی, کوئی اینٹی وائرس اس وقت تک کام نہیں کر سکتا جب تک کہ تیرا اذن, تیرا امر, تیری مشیت اس میں شامل نہ ہو جائے. اے اللہ تو اب سب پر اپنا کرم فرما کے اس افتاد سے ہمیں چھٹکارا عطا فرما دے. یا اللہ ہم سچی پکی توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ کرم فرما دے. پروردگار آج پوری دنیا خوف میں مبتلا ہے, ایک نہ نظر آنے والے وائرس سے پوری دنیا خوف میں مبتلا ہے. یا الہ العالمین تو بڑا ہے, اے پروردگار تو بڑا ہے, اے پروردگار عالم ہم اقرار کرتے ہیں تو بڑا ہے, یہ سر تیری بارگاہ میں جھکے ہیں. یا اللہ ہم مانتے ہیں کہ تو بڑا ہے, تو نے آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول کیا, تو نے نوح علیہ السلام کی کشتی کو پار لگایا, تو نے ابراہیم علیہ السلام کو نارے نمرود سے خلاص کی عطا فرمائی. اے اللہ تو نے موسیٰ علیہ السلام کو نیل پار کروایا, تو نے عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت فرما کر اپنے پاس بلایا. اے اللہ تو نے اپنے محبوب
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طائف میں حفاظت عطا فرمائی، اس محبوب کے رخ انور کا واسطہ ہم سب لوگوں پر اپنا فضل و کرم فرما دے، اے اللہ پوری دنیا کو اس افتاد سے نجات عطا فرما دے۔ یا اللہ آج کعبۃ اللہ بند ہو چکا، آج طواف بند ہو چکا، آج عمرہ بند ہو چکا، اے الہ العالمین، اے الہ العالمین، آج ہم تیرے گھر کی طرف نہیں آ سکتے، آج مساجدیں بند ہو چکی ہیں، ہم اجتماعی طور پہ تجھے پکار نہیں سکتے، اے الہ العالمین، آج گنبد خضرا کے مکی کتنے مقبوب ہو، کتنے محبوب ہو گے کہ آج مسجد نبوی کو بند کر دیا گیا۔ یا اللہ، یا اللہ تو بڑا ہے، اے اللہ تو بڑا ہے، اللہ معاف کر دے، میں نے اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، دنیا اللہ جب اسرائے تیرے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیدار عطا فرمایا، اے الہ العالمین، اے الہ العالمین، صاحب تاج والمعراج کا واسطہ، دافع البلائے والوبائے والقحطے والمرضے والعلم کا واسطہ، ہم مسلمانوں پر پوری دنیا پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما کر اس وائرس کو ختم فرما دے۔ الہ العالمین، جتنے بیمار ہیں، جتنے بیمار ہیں مولا، سب کو شفائے کلی عطا فرما دے، اور یا اللہ سب کی حفاظت فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور ارشہ عبد الانبیاء والمرسلین حبیبنا و سیدنا و شفینا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا رب العالمین۔